द डिबेट में खुशामदीद। आज हम अडियाला जेल में कैद साबिक वजीर आज़म इमरान खान की सेहत, ख़ास तौर पर उनकी आंख के गिर्द जो तनाज़ा चल रहा है, उस पर बात कर रहे हैं। सवाल ये नहीं है कि वो बीमार हैं या नहीं, बल्कि सवाल ये है कि इस बीमारी से निमटने का जो तरीक़ाकार है, वो कैसा रहा। क्या ये एक 73 साला बुजुर्ग के लिए मामूली तिब्बी देखभाल का मामला है जिसे सियासी रंग दिया जा रहा है? मेरा ख्याल है कि हुकूमत ने एक तयशुदा प्रोटोकॉल पर अमल किया है और इस मामले को सियासी फ़ायदा उठाने के लिए उछाला जा रहा है। और मैं इस मामले को बिल्कुल मुख्तलिफ ज़ाविये से देखता हूँ। मेरे नज़दीक इलाज में ताख़ीर, मालूमात की कमी और हुकूमती बयानात में जो तज़ादात हैं वो इस शक को तक़वियत देते हैं कि ये महज गफलत नहीं बल्कि शायद बदनीति पर मबनी रवैया है और इस पर उठने वाले खदशात हकीकी हैं। देखिए, इस मामले को समझने के लिए हमें हक़ाइक़ को ज़रा तरतीब से देखना होगा। इमरान खान, जिनकी उम्र 73 साल है, उन्हें जेल में सेहत के मसाइल का सामना है। ये कोई गैर मुतवक्के बात नहीं है। हुकूमत ने जो टाइमलाइन पेश की है, जैसा कि राना सनाउल्लाह ने सेनेट में बताया, वो काफ़ी वाज़ेह है। जनवरी के पहले हफ्ते में उन्होंने आंख की शिकायत की। उन्हें फौरी तौर पर आई ड्रॉप्स दी गईं। जब मसला हल नहीं हुआ और उन्होंने 15 जनवरी को दोबारा शिकायत की, तो अगले ही दिन 16 जनवरी को इस्लामाबाद के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल पिम्स से 4 माहिर डॉक्टरों की टीम ने उनका मुआयना किया। 19 तारीख को टेस्ट हुए और 25 जनवरी को उनकी आंख में इंजेक्शन लगाया गया। अब अगर आप इस पूरे अमल को देखें तो ये एक मुनज़्ज़म तरीक़ेकार लगता है, ये गफलत नहीं है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जिस तरह आंख के बदले आंख जैसे नारे इस्तेमाल किए और जेल के साबिक सुपरिंटेंडेंट अब्दुल गफूर अंजुम के खिलाफ एक पूरी मुहिम चलाई, वो इस मामले को खतरनाक हद तक सियासी रंग देने के मुतरादिफ है। आपने इसे एक मुनज़्ज़म तरीक़ाकार कहा, लेकिन मैं इसे एक सुस्त और गैर ज़िम्मेदाराना अमल कहता हूँ। रियासत की तहवील में मौजूद एक साबिक वज़ीर आज़म की सेहत को सिर्फ उम्र का तकाजा कहकर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। आपकी पेशकर्दा टाइमलाइन ही ताख़ीर का सबसे बड़ा सबूत है। जनवरी के पहले हफ्ते की शिकायत और 25 जनवरी के इंजेक्शन के दरमियान तकरीबन 3 हफ्तों का फासला है। किसी संगीन तिब्बी मसले के लिए ये फौरी कार्रवाई हरगिज़ नहीं कहलाई जा सकती। और जहाँ तक जेल सुपरिटेंडेंट के खिलाफ मुहिम की बात है, तो ये मुहिम शुरू ही क्यों हुई? अगर निज़ाम शफ़ाफ़ होता, अगर ख़ानदान और वकला को उनकी सेहत के बारे में मुकम्मल तौर पर एतमाद में लिया जाता, तो किसी एक शख्स को निशाना बनाने की ज़रूरत ही क्यों पेश आती? ये मुहिम दरअसल इस गहरे अदम एतमाद की अक्कासी है जो पार्टी को रियासती इदारों पर है। ये नारा सिर्फ सियासी बयानबाजी नहीं, बल्कि इस खौफ का इजहार है कि उनके रहनुमा के साथ कुछ गलत हो रहा है। लेकिन आप जिस 3 हफ्ते के वक्फे की बात कर रहे हैं, क्या वो वाकई गैर मामूली है? देखें, जेल में एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है। पहले जेल का डॉक्टर देखता है और इब्तदाई इलाज तजवीज़ करता है। जो इस केस में आई ड्रॉप्स थीं, ये दुनिया भर में पहला कदम होता है। जब इससे आफाका नहीं हुआ, तब बाहर से माहिरीन को बुलाया गया। जेल हुक्काम का ये भी कहना है कि गुज़िश्ता साल इमरान खान का 25 मरतबा तिब्बी मुआयना किया गया है। ये जाहिर करता है कि उनकी सेहत को नज़रअंदाज नहीं किया जा रहा, बल्कि मुसलसल मॉनिटर किया जा रहा है। ये कोई ऐसी इमरजेंसी नहीं थी जिसमें आधे घंटे के अंदर सर्जरी की ज़रूरत हो। ये एक तयशुदा तरीक़ेकार है जो शायद सुस्त हो सकता है, लेकिन इसे गफलत कहना मेरे ख्याल में थोड़ी ज़्यादती है। ये एक दिलचस्प नुक्ता है, मगर मैं इसकी तशरीह मुख्तलिफ अंदाज से करूँगा। सवाल प्रोटोकॉल का नहीं, बल्कि उसकी रफ्तार और मौजूनियत का है। क्या ये प्रोटोकॉल एक 73 साला कैदी के लिए मुनासिब है जो मुल्क का साबिक सरबराह रह चुका हो? और हम आंख में इंजेक्शन को इतना मामूली क्यों समझ रहे हैं? तिब्बी माहिरीन के मुताबिक आंख में इस किस्म का इंजेक्शन आमतौर पर मैक्युलर डीजेनरेशन या डायबिटिक रेटिनोपैथी जैसे संगीन मसाइल के लिए दिया जाता है, जिनमें अगर इलाज में ताख़ीर हो जाए तो बीनाई को मुस्तकिल नुकसान पहुंच सकता है। तो क्या इस सूरत हाल में 3 हफ्तों का इंतज़ार वाकई गैर हंगामी था? इस दौरान उनकी हालत मज़ीद बिगड़ सकती थी। यही ताख़ीर तो गफलत के ज़ुमरे में आती है। और अगर हुकूमत वाकई फ़िक्रमंद है तो उन्हें किसी बेहतर अस्पताल मुंतकिल करने के मुतालबे को मुसलसल क्यों रद्द किया जा रहा है? 25 मुआयने करवाना एक बात है, लेकिन ज़रूरत के वक्त बरवक्त और मुअस्सर इलाज फराहम करना बिल्कुल दूसरी। आप एक मफरूज़े पर बात कर रही हैं कि हालत बिगड़ सकती थी।
شواہد تو یہی بتاتے ہیں کہ جب بھی انہوں نے شکایت کی اس پر کارروائی ہوئی۔ رہی بات اسپتال منتقل کرنے کی، تو یہ ایک پیچیدہ فیصلہ ہے جس میں سیکیورٹی اور انتظامی معاملات بھی شامل ہیں، لیکن اس سے یہ نتیجہ آخذ کرنا کہ علاج میں غفلت برتی گئی درست نہیں، بلکہ تحریک انصاف کے الزامات نے معاملے کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی بینائی چھین لی گئی ہے تو یہ ایک انتہائی غیر ذمہ دارانہ اور میں کہوں گی خطرناک الزام ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ سیدھا سیدھا ریاست پر قتل کی کوشش کا الزام لگا رہے ہیں۔ اس قسم کی مہم سے جیل عملے، خاص طور پر سابق سپرنٹینڈنٹ عبدالغفور انجم کی زندگی کو براہ راست خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ ایک سرکاری افسر کو اس طرح سوشل میڈیا پر نشانہ بنانا کہاں کا انصاف ہے؟ یہ تو اداروں اور افراد کو بدنام کر کے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کی سوچی سمجھی حکمت عملی لگتی ہے۔ آپ کی بات اپنی جگہ درست ہے کہ کسی فرد کو نشانہ بنانا خطرناک ہو سکتا ہے، لیکن کیا آپ نے اس پر غور کیا ہے کہ ایسے الزامات کی نوبت ہی کیوں آتی ہے؟ جب معلومات تک رسائی مکمل طور پر بند ہو، جب تمام اطلاعات صرف حکومت کی طرف سے یک طرفہ طور پر جاری کی جا رہی ہوں، تو شکوک و شبہات کا پیدا ہونا لازمی ہے۔ پارٹی اپنے رہنما کی صحت کے حوالے سے شدید خدشات کا شکار ہے، اور ان الزامات کا مقصد حکومت پر دباؤ ڈالنا ہے تاکہ وہ شفافیت کو یقینی بنائے۔ اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو ایک آزاد میڈیکل بورڈ کیوں نہیں تشکیل دیا جاتا جس پر خاندان اور وکلا کو بھی اعتماد ہو؟ اس سے تو ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی۔ اگر حکومت کی طرف سے ایک شفاف عمل اپنایا جاتا تو شاید عبدالغفور انجم کا نام کبھی بھی سامنے نہ آتا۔ یہ مہم اسی عدم اعتماد اور معلومات کے خلا کا نتیجہ ہے، یہ کسی ذاتی دشمنی کا شاخسانہ نہیں۔ میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ اسے شفافیت کی کمی سے جوڑ رہے ہیں، لیکن مجھے یہ سیاسی دباؤ بڑھانے کی ایک واضح حکمت عملی زیادہ لگتی ہے، اور حکومت نے تو اس دباؤ کے جواب میں اپنی نیک نیتی کا ثبوت بھی دیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا یہ اعلان کہ عمران خان کو 2 ماہ کے اندر اسلام آباد کی ایک نئی جدید جیل میں منتقل کر دیا جائے گا، اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اس جیل میں جدید طبی سہولیات ہوں گی، بہتر کچن کا انتظام ہوگا۔ یہ اقدام واضح طور پر ان کی صحت اور فلاح و بہبود کو مد نظر رکھ کر کیا جا رہا ہے۔ یہ مستقبل کے لیے ایک ٹھوس منصوبہ ہے جو ظاہر کرتا ہے کہ حکومت ان کی صحت کو سنجیدگی سے لے رہی ہے اور طویل مدتی حل کی طرف جا رہی ہے۔ میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن میں اس بات سے بالکل اتفاق نہیں کرتا۔ آئیے اس اعلان کا ذرا گہرائی سے جائزہ لیں۔ اس منتقلی کی بنیادی وجہ طبی نہیں بلکہ سیکیورٹی اور سیاسی ہے۔ بیان میں خود کہا گیا ہے کہ راولپنڈی میں خیبر پختونخوا سے حامیوں کا پہنچنا آسان ہے، جبکہ اسلام آباد میں مشکل ہوگا۔ اس کا اصل مقصد تو صاف ظاہر ہے، عمران خان کو ان کے حامیوں اور سیاسی سرگرمیوں سے مزید الگ تھلگ کرنا۔ اگر بہتر طبی سہولیات ہی مقصد ہوتیں تو یہ کام اڈیالہ جیل میں بھی کیا جا سکتا تھا، یا انہیں شہر کے کسی بڑے اسپتال جیسے پیلمز یا شفا انٹرنیشنل منتقل کیا جا سکتا تھا۔ یہ اسپتال تو جیل سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ 2 ماہ تک ایک نئی جیل کی تعمیر کا انتظار کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ بات مجھے واقعی حیران کرتی ہے۔ اگر مسئلہ آج کا ہے تو اس کا حل 2 مہینے بعد کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ان کی صحت کے لیے فوری حل نہیں بلکہ طویل مدتی سیاسی حکمت عملی کا حصہ لگتا ہے۔ آپ اس میں سیاسی محرکات دیکھ رہے ہیں، جبکہ میں اسے ایک انتظامی اور عملی حل کے طور پر دیکھتی ہوں۔ اڈیالہ جیل پر جو پہلے ہی گنجائش سے زیادہ بھری ہوئی ہے، ایک ہائی پروفائل قیدی کی وجہ سے سیکیورٹی کا دباؤ بہت زیادہ ہے۔ ایک نئی مقصد کے لیے بنائی گئی سہولت میں منتقلی ہر لحاظ سے بہتر ہے۔ اس سے نہ صرف ان کی سیکیورٹی یقینی ہوگی بلکہ طبی عملے کو بھی آسانی ہوگی۔ اسے محض تنہائی کے منصوبے سے تعبیر کرنا میرے خیال میں حکومت کے اقدامات کو جان بوجھ کر منفی رنگ دینے کے مترادف ہے۔ پاکستان کے قوانین کے مطابق ہر قیدی کو مناسب طبی سہولت کا حق حاصل ہے، لیکن اس کا مطلب VIP ٹریٹمنٹ یا اپنی پسند کا اسپتال نہیں ہے۔ انہیں وہ سہولیات مل رہی ہیں جو جیل کے نظام کے تحت ممکن ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کے حامیوں کو ان سے دور کرنا اس بیان کا ایک واضح اور تسلیم شدہ حصہ ہے۔ جب آپ طبی سہولت کی بات کرتے ہوئے سیاسی اور سیکیورٹی وجوہات کو نمایاں کریں گے تو یہ شکوک پیدا ہونا فطری ہے کہ اصل ترجیح کیا ہے۔ اور جہاں تک قانون کی بات ہے تو یہاں معاملہ صرف پاکستانی قانون کا نہیں بلکہ انسانی حقوق کے بین الاقوامی معیارات کا بھی ہے۔
اقوام متحدہ کے نیلسن منڈیلا رولز واضح طور پر کہتے ہیں کہ قیدیوں کو معاشرے میں دستیاب صحت کی دیکھ بھال کے اسی معیار تک رسائی ہونی چاہیے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کا کوئی عام شہری جس کی آنکھ میں ممکنہ طور پر بینائی کو متاثر کرنے والا مسئلہ ہو، اسے ماہر ڈاکٹر تک پہنچنے کے لیے 3 ہفتے انتظار کرنا پڑتا ہے؟ میرے خیال میں جواب نفی میں ہے۔ یہی تضادات ہیں جو غفلت اور بدنیتی کے الزامات کو تقویت دیتے ہیں۔ اس پوری گفتگو کے بعد میں اپنے موقف پر قائم ہوں کہ شواہد یہی بتاتے ہیں کہ حکومت نے طبی ذمہ داریاں ایک طے شدہ پروٹوکول کے تحت پوری کی ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ نظام سست ہو، لیکن یہ فعال ہے۔ اس معاملے کو جان بوجھ کر سیاسی رنگ دے کر ایک بحران بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ سیاسی ہمدردی حاصل کی جائے اور اداروں پر دباؤ ڈالا جائے، جبکہ حقیقت میں ان کی صحت کا خیال رکھا جا رہا ہے اور مستقبل کے لیے بھی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ اس معاملے میں 2 بالکل مختلف کہانیاں سامنے آتی ہیں، ایک پروٹوکول، انتظامی مجبوریوں اور سیاست کی، اور دوسری غفلت، تاخیر اور گہرے عدم اعتماد کی۔ حتمی نتیجہ عکس کرنا ہم اپنے سامعین پر چھوڑتے ہیں کہ وہ فراہم کردہ حقائق کی روشنی میں کس کہانی میں زیادہ وزن دیکھتے ہیں۔